बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नासिर नकवी INN के साथ। इब्तिदा रब्बुल इज़्ज़त के नाम से जिसे जान दी जहान दिया, और दरूद व सलाम मोहम्मद वाले मोहम्मद पर जिन्होंने हमें हक़ और सच का रास्ता बताया। नाज़रीन हम हज़ब साबिक़ एक नया मौजू, और मौजू क्या है कि आजकल अफ़वाहें बहुत हैं और सियासी सरगर्मियाँ बहुत हैं, और उस सियासी सरगर्मियों के साथ वो अस्करी ताकतों को भी मुलव्वस करने में कोई दरेग नहीं करता। अफवाहें हैं कि क्या -1 हो गए, इमरान खान की जगह कोई और पार्टी में ऐसा लीडर है जो उनकी जगह वज़ीर आज़म बन जाए, तो वो तो जवाब आता नहीं। इसी तरह लेकिन दूसरा सबसे बड़ा एक ये है कि नया सिपह सालार पाकिस्तान कौन होगा। ये मैं आपको बताने जा रहा हूँ कि क्या मसले मसाइल हैं। लेकिन पहले आपसे दरख्वास्त है कि आप INN को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें, ताकि हमारा और आपका ये राब्ता मुस्तकिल हो जाए, बल्कि अपनी राय का भी इजहार ज़रूर करें। हम बड़े जालिम लोग हैं। हम चाहे किसी भी शोबे से ताल्लुक़ रखते हों, हम हर मौजू पर गुफ्तगू करना अपना हक़ समझते हैं। इस वक्त सियासी हलचल है, लिहाजा उस सियासी हलचल में जो है वो मामलात जो हैं वो बदलते नज़र आ रहे हैं, लेकिन बदलेगा मंजर नहीं। अच्छा, जब मंजर नहीं बदलेगा, -1 नहीं होगा, -4 की बातें भी आपने सुन ली, सब कुछ हो गया। हर अपने मुफादात में अपनी सियासत चमकाने के लिए सब लोग जो है सरगर्म हैं। क्यों? KPK में जो बल्दियाती इलेक्शन का पहला मरहला था, उसमें मौलाना फजलुर रहमान की कामयाबी होगी। अब उनका ख्याल है कि जो बाकी इलेक्शन होंगे उसमें भी कामयाबियाँ हो जाएंगी। अब मामला ये है कि कहने वाले कह रहे हैं, ज़रा ये कह रहे हैं कि जो असल ताकत है उसने दोनों को खुश रखा हुआ है। वो कह रहे हैं आप अपनी कोशिश करें, अगर गिरा सकते हैं तो गिरा लें, और इनसे ये करें आप फिक्र ना करें, आप कायम व दायम रहेंगे, आप अपना टाइम पास करें, अपना काम करें। और वो अपना काम कर रहे हैं। अब इस मामलात में अब मसला क्या है, एक और नया लोगों ने मतलब एक नई, जिसको कहते हैं ना टमकीरी, या वो क्या कहते हैं अफवाह या शुदनी शरारत, वही छेड़ दी कि क्या मौजूदा हुकूमत इमरान खान साहब वो सिपह सालार को मज़ीद इंस्ट्रक्शन, वो सिपह सालार को मज़ीद आगे बढ़ा सकेंगे या नहीं बढ़ाएंगे, उनकी मुद्दत मुलाज़मत में मज़ीद इजाफ़ा करेंगे या नहीं करेंगे, और अगर नहीं करेंगे तो सिपह सालार कौन होगा। अब सिपह सालार कौन होगा ये एक सवाल है। माजी में गुफ्तगू हो रही थी कि जनरल फैज़, उनको कोर कमांडर पेशावर इसीलिए बनाया गया कि जो जर्नल किसी कोर में ना हो वो सिपह सालार नहीं बन सकता। उनकी बड़ी खिदमत है ISI के हवाले से। तो आपने देखा पहले हंगामा हुआ था ISI के चीफ के हवाले से, हुकूमत में भी परेशानियाँ मौजूद थी और बाहर भी, लेकिन वो मसला फिर हल हो गया छोटी मोटी तब्दीलियों के बाद भी। लेकिन वही हुआ जो आर्मी की क़यादत करना चाहती थी, क्योंकि आर्मी के मामलात ऐसे हैं, मुनज़्ज़म अदारा है और उनके मामलात में मुदाखलत नहीं हो सकती, ना करनी चाहिए। बल्कि मैं तो हमेशा से इस बात का आदी हूँ कि कौमी अदारों में दूसरे अदारों की मुदाखलत नहीं होनी चाहिए, सबको आज़ादी से काम करना चाहिए, और इलेक्शन कमीशन भी आज़ाद होना चाहिए, उस पर भी किसी किस्म का दबाव या वो जो है ना ज़बरदस्ती नहीं होनी चाहिए। अब धौंस धांधली से तो नहीं मामलात बनते। कौमें तरक्की करती हैं आज़ादी की सोच से, कौमें तरक्की करती हैं जमहूरियत के इक़दाम से, कौमें तरक्की करती हैं इस्तेकाम जमहूरियत से। लेकिन हम चाहे जमहूरी हों या गैर जमहूरी हों, जब हम किसी मनसब पे आते हैं तो हमारे तमाम रवैये जो हैं वो बिल्कुल आमराना हो जाते हैं। सो इस वक्त भी ऐसे ही है। जब भी जो वज़ीर आज़म आता है वो अपनी ताकत का मुज़ाहरा करता है और वो अपनी ताकत से हर चीज़ बनवाने की कोशिश करता है। माजी में ये होता रहा और हाल में भी किसी हद तक ये हो रहा है। देखिए क्या जनरल बाजवा को मज़ीद एक्सटेंशन मिल जाएगी, या नया सिपह सालार जो है वो इमरान खान साहब नामजद करेंगे या कोई और करेगा। असल तो हकीकत यही है कि एक सिस्टम है कौमी अदारे का, अस्करी अदारों में मुदाखलत बिल्कुल नहीं होनी चाहिए, इसलिए कि ये हमारी सरहदों के मुहाफ़िज़ हैं, ये हमारी कौमी सलामती के मुहाफ़िज़ हैं। इनकी जो जिम्मेदारियाँ हैं उनकी वजह से ही हम और आप जो है सुकून की नींद सोते हैं।
تو اداروں کو اپنے آزادانہ طور پر میرٹ پہ کام کرنا چاہیے. لیکن پہلی بات میں نے بتا دی کہ جنرل فیض صاحب کے چانسز کم ہیں، بلکہ ان کو یہ بھی سنا جا رہا ہے، ذرا یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ ان کو کور کمانڈر پشاور سے ہٹا کے ان کو وہ آرڈیننس فیکٹری کا انچارج بنایا جائے. وہاں جنرل آ رہے ہیں وہاں پہ. اور معاملات یہ ہیں کہ میرٹ کے حوالے سے جنرلز جو ہیں وہ سپہ سالار وہ بنتا ہے جس کا کم از کم کور کمانڈر کا 1 سال کا تجربہ ہو. اگر جنرل فیض یہاں آ گئے وہاں فیکٹری میں اور یہ افواہ جو ہے خبر بن گئی تو پھر یقینی بات ہے کہ وہ سپہ سالار کی جو فہرست ہے اس سے دور نکل جائیں گے. لیکن ہم اور آپ تو ہمیشہ یہی کہتے ہیں کہ سپہ سالار ایک مستند آدمی ہونا چاہیے، میرٹ پہ ہونا چاہیے، کسی کا حق نہیں مارنا چاہیے، کیونکہ اس کی بہت زیادہ ذمہ داریاں ہوتی ہیں. اب جنرل باجوہ ایک دفعہ ایکسٹینشن لے چکے ہیں، دوسری دفعہ وہیں چل رہی ہیں کہ مزید وہ ایکسٹینشن لیں گے، تو ظاہر ہے کور کمانڈروں کے اجلاس میں یہ فیصلہ ہوگا، ان کو سب کو راضی کرنا ہوگا، سب کو باتیں ہوگی، اور جو معاملات ہیں جن کا اپنا ترقی کے چانسز ہیں وہ سوچیں گے، یہ سوچیں گے سب کچھ، اور اعلیٰ ترین اجتماعی مفاد میں یعنی قومی مفاد میں ہی فیصلہ ہوگا کہ نیا سپہ سالار کون ہوگا. لیکن جب اس کی باری آئے گی، جب تک یہ بحث جو ہے بڑے عروج پہ پہنچ جائے گی کہ کیا عمران خان سے کر سکتے ہیں، کیا نہیں کریں گے، کیا باجوہ صاحب کنٹینیو کریں گے، یہ سارے معاملات جو ہیں یہ الجھ جائیں گے. کیونکہ ہمارے ہاں ہر مسئلے کو سیاسی میدان میں اچھالا جاتا ہے اور لوگوں پر الزامات لگائے جاتے ہیں، لوگوں کو نیچا دکھانے کی کوشش کی جاتی ہے. ہم بات سیاسی میدان میں کرتے ہیں میرٹ کی. ہم لوگوں سے یہ کہتے ہیں کہ بات وہ کریں جو حق سچ کی ہو، لیکن جب اپنی باری آتی ہے تو ہم سارے قواعد، ضوابط، ضابطے، لیکن جب اپنی بات ہوتی ہے ہم تمام قاعدے اور ضابطے جو ہیں وہ فراموش کر دیتے ہیں اور صرف اپنی من مانی کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور ہمارے حکمران بھی یہی کرتے ہیں. اسی لیے پاکستان میں جمہوریت جو ہے وہ پنپ نہیں سکی. دنیا میں جمہوریت سے رزلٹ دیا جا رہا ہے. ابھی بھی ہمارے یہاں بحث چل رہی ہے کیا پارلیمانی نظام بہتر ہے یا صدارتی نظام بہتر ہے، کیا عمران خان صاحب جو ہیں اپنی ناکامیوں پر پردہ ڈالنے کے لیے کوئی ایسے معاملات کریں گے کہ فوری طور پر جو ہے صدارتی نظام نافذ ہو جائے. تو ایسا نہیں ہوتا. پارلیمنٹ موجود ہے، پارلیمنٹ سے فیصلہ ہوگا. لیکن کسی چیز میں بھی سیاست میں آخری نہیں ہوتی، کوئی چیز آخری نہیں ہوتی، کوئی حد بھی نہیں ہوتا. ہمیں تو یہ بتایا جا رہا ہے کہ تحریک انصاف کے اندر بھی لوگ پرواز کرنے کو تیار ہیں، اور جب بھی الیکشن آنے لگتا ہے تو مختلف پارٹیوں سے جو سیاسی کبوتر ہیں وہ مختلف چھتریوں پہ جا کے بیٹھ جاتے ہیں، کیونکہ انہیں اپنے مستقبل کی جو ہے وہ پلاننگ کرنی ہوتی ہے، منصوبہ بندی کرنی ہوتی ہے. تو پتہ یہ لگا ہے کہ ایک تو جو نون لیگ ہے اس کے ایک خاص لیڈر ہیں، ان سے تحریک انصاف کے کچھ لوگوں کے رابطے ہیں، اور وہ رابطے کرا رہے ہیں میاں نواز شریف صاحب سے ملا رہے ہیں تاکہ آئندہ وقت میں وہ سب جو ہے ادھر سے اڑ کر ان کی چھتری پر آ کر بیٹھ جائیں. تقریباً دعویٰ ہے ذرائع کا کہ 22 سے 30 افراد جو ہیں وہ ایسے ہیں جو نالاں ہیں حکومت سے، جن کو بڑا ہے، اور ان میں بار بار نام آ رہا ہے کس کا؟ وزیر دفاع کا، پرویز خٹک صاحب کا اور نور عالم صاحب کا. اور ان دونوں نے تو پارلیمانی اجلاس میں جو ہے جس انداز میں وزیر اعظم پر تنقید کی وہ سب کے سامنے ہے، اب کسی سے ڈھکی چھپی نہیں ہے. لیکن چند لمحوں بعد پرویز خٹک صاحب بھی یو ٹرن لے گئے اور کہنے لگے میں تو ایسی باتیں کر رہا ہوں، میں نے اپنے قائد سے بات کی اور مجھے اپنی شکایت کرنی چاہیے. مجھ پر جو الزامات لگ رہے ہیں وہ ایسے ہی خام خواہ لگ رہے ہیں. میں تو اجلاس سے واک آؤٹ کر کے نہیں گیا تھا، بلکہ میں اجلاس سے باہر سگریٹ پینے گیا تھا. بہرحال یہ تو سگریٹ نوش ہی جانتے ہیں کہ سگریٹ پینا بھی بہت ضروری ہے. اجلاس سے نکل کے سگریٹ پیتے ہیں، بلکہ بہت بہت اہم کام سے لوگ جو سگریٹ نوش لوگ ہیں وہ باہر جا کے سگریٹ پیتے ہیں. تو وہ انہیں نے اسی کا بہانہ لگایا. لیکن نور عالم کی زبان جو تھی وزیر اعظم صاحب سے جس انداز میں انہوں نے گفتگو کی وہ خطرناک تھی، اور پرویز خٹک کی بھی زبان خطرناک تھی. اور پرویز خٹک کے جو رشتہ دار ہیں وہ پہلے ہی پارٹی چینج کر کے نون لیگ میں جا چکے ہیں، اور آئندہ کے بھی یہی چانسز لگ رہے ہیں. تو ابھی 2023 کے الیکشن تک بہت سے نئے مسائل ابھریں گے اور بہت سی سیاسی صف بندیاں جو ہیں وہ تبدیل ہوں گی. یہ ہے آج کی خبر، اور انشاءاللہ پھر ملیں گے ایک نئے موضوع کے ساتھ. آپ اپنا خیال رکھیے گا، سلامت رہیں.
جاتے جاتے آپ سے یہی گزارش کہ INN کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، گھنٹی کا بٹن دبانا نہ بھولیں اور اپنی قیمتی رائے بھی ضرور دیجیے۔ آپ سلامت رہیں، اللہ نگہبان۔ ناصر نقوی کو اجازت دیں، خدا حافظ۔